برمنگھم میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد ہوا جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی. تقریب کے مہمان خصوصی پیر خطیب حسین علی بادشاہ تھے. نمائندہ 92 نیوز عابد قاسمی کی رپورٹ دیکھیے. دربار عالیہ بلاوڑہ شریف کے سجادہ نشین پیر حق خطیب حسین علی ہر سال برطانیہ کے مختلف شہروں میں سالانہ تاجدار ختم نبوت کانفرنس کراتے ہیں اور مریدین کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے آگاہی دیتے ہیں. اسی سلسلے میں برمنگھم میں بھی تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. خطیب حسین علی بادشاہ جب ہال میں پہنچے تو مریدین نے ان کا پرتپاک استقبال کیا. میڈیا سے گفتگو میں حق خطیب اور علماء اکرام کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل کو تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات دینا اشد ضروری ہے. خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر عمل کر کے ہی تمام مشکلات سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے. اسلام کا اثر رخ ہے نا, وہ جب حضور کائنات ظاہری دنیا میں تشریف لائے تو اس وقت نہ ان کے پاس گھوڑے تھے, نہ تیر و کمان, نہ تلوار تھا. تو اللہ نے ان کو قرآن میں فرمایا کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے آپ کو ایک ایسی چیز عطا کی ہے کہ کائنات میں ایسی کسی کے پاس نہیں, وہ خلق عظیم ہے, اعلیٰ اخلاق ہے. اس لیے جو برطانیہ کے مسلمان ہیں, نوجوان نسل ہے, انہیں ہمیں چاہیے کہ محبت سے حضور کی محبت ان کے سینے میں ڈالیں. نوجوان نسل کو یہ تبلیغ کرنا, یہاں رہتے ہوئے اسلام کا اصل چہرہ کیا ہے, ہم نے دیگر مزاج کے ساتھ کس طرح رہنا ہے, پیار اور سلوک کے ساتھ اسلام کو آگے لے کر جانا ہے. کانفرنس کے اہتمام پر پاکستان اور امت مسلمہ کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی کی گئیں. عابد کاظمی, 92 نیوز, برمنگھم.